الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نہیں اتارنے والی آج دو کام کرنا پڑے گا آپ کو، سننا بھی ہے اور مجھے پڑھنے پہ آمادہ بھی کرنا ہے. طبی طور پہ میں اپنے آپ کو اس لائق پاتا ہی نہیں کہ دس منٹ بھی بول سکوں. وقت سے پہلے تو یہ بات کہی ہی نہیں جا سکتی. اگر آپ نے تیار کر لیا مجھے کچھ کہنے کو تو پھر میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے کتنے دیر آپ سے گفتگو کرنا ہے. لیکن اگر مزاج کی آمادگی اسی طرح ہے جس طرح ابتدا ہے آپ کے مزاجوں کی تو پھر میں نے پڑھ لیا. زندگی اور شعور کے لیے چار چیزیں ہونا ضروری ہیں. ان میں ایک بھی نہ ہو یا مجروح ہو جائے زندگی اور شعور کی ضمانت نہیں ہوتی. چہرہ، دماغ، سینہ اور دل. اللہ بڑی بات، میرے سامنے ڈاکٹر بھی ہیں اور جنہوں نے علم طبعیات کو پڑھا ہوگا وہ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. اعضاء میں نقص ہو بھی صحیح، کسی کا بازو شل ہے اور یہ چار چیزیں سلامت ہیں، شعور بھی باقی ہے، زندگی بھی چل رہی ہے. لیکن اگر ان چار چیزوں میں سے ایک چیز نہیں ہے یا مفلوج ہے، نہ شعور نہ زندگی. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں لفظ اللہ دل ہے. کیا اور لفظ اسم چہرہ ہے. لفظ رحمان سینہ ہے اور لفظ رحیم دماغ ہے. بے ان سب کا پردہ ہے. یہی سلسلہ ازل سے جاری ہے، نقوی صاحب آج تک ہے، اوقت تک رہے گا. میں نے جانا لیکن بھائی اور طرف ہے، تھوڑا سا اشارہ دے دیتا ہوں. میں نے کتب اہل بیت میں پڑھا ہے، انا ارض کربلا بے منزل القلب فی الانسان. منزلت صدر وارض مکہ تا بے منزلت الوجہ وارض المدینہ بے منزلت دماغ. کربلا کی زمین زمینوں میں ایسے ہے جیسے بدن میں دل. پتا نہیں میں نے کیا کہا، کس نے کیا سمجھا کیا سنا. زمین کربلا دل ہے، زمین مکہ چہرہ ہے، زمین کوفہ سینہ ہے اور عرض مدینہ دماغ ہے. کمال دل کا ہوتا ہے
رابطہ چہرے سے ہوتا ہے. مولانا صاحب میں یہ بتا دوں, ذکر آل محمد میں سرور اور مودت میں مومن جو بھی کر جائے اسے روکا نہ کرے. اشرے میں مغل پورے آپ کو حدیث رسالت سنائی تھی کہ شب معراج رسول فرماتے میں نے انبیاء کو نماز پڑھائی, پیچھے مڑ کے دیکھا تو علی پہ نظر پڑی اور رسول نے آگے لفظ یہ فرمایا تھا کہ فاحتززت سرورا, علی کو دیکھ کے میں خوشی سے جھوم اٹھا. ہماری کیا حقیقت ہے؟ اور میں اس قابل نہ سہی, لیکن تمہارے پانچویں امام کی حدیث پڑھی ہے میں نے اور انبار کتابوں کو میرے ذمے. فرماتے جب زمین پہ میری جد کا کوئی مدہ ذکر خیبر شکن کرتا ہے, فرشتے ایک دوسرے سے بڑھ بڑھ کے اس کا منہ چومتے ہیں. بہت خوبصورت جواب دیا آپ نے, اور جن لوگوں کو اعتراض تھا, مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا, جن لوگوں کا اعتراض تھا بہت خوبصورت جواب دیا آپ نے. مولا آپ کو خوش رکھے, ایسے سوالات پہ بغیر سے میں خوش ہوتا ہوں بشرطے کہ وہ جیسے آپ نے کہا اضافہ علم کے لیے کیے جائیں. اب جیسے آپ کو تسلی ہو گئی میرے دل میں برف اتر آئی. اور یہ دیکھو نہ پوچھنا جرم ہے, یہ نہ پوچھنے نے ہی تو دل دکھائے ہیں کہ آج ہم علی کو بیٹھ کے سوچتے ہیں. اگر پہلے دل سے پوچھنے کی عادت ہوتی میری قوم کو تو پھر یہ دل نہ دیکھے جاتے. ہاں جی اب تسلی سب کی ہو گئی. ہاں جی سلامت رہیے. یار یہ لائٹ اگر بند کر دیتے تو اچھا تھا, یہ اس طرح. ہاں شاباش, بات کافی شاباش. کمال دل کا ہوتا ہے, رابطہ یہ جو ممبر سے میں علم ظاہر کر رہا ہوں یہ دل سے نکل رہا ہے, لیکن ہاتھ چہرے کی طرف اٹھ رہے ہیں. میرے دل پہ انگلی رکھ کے واہ واہ نہیں کر رہے, میرے چہرے کی طرف دیکھ کر. در حقیقت میرا چہرہ